अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पीके। आज की इस वीडियो में जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम सेकेंड ईयर की जो हमारी तारीख़ इस्लाम है इंटरमीडिएट पार्ट 2 की, उसका लेसन नंबर जो हमारे पास 10 है, जिसका उन्वान है वासिक बिल्ला। आज हम इसके आपके साथ शेयर करने वाले हैं शॉर्ट क्वेश्चन एंड MCQs। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास आते हैं MCQs में जो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ इम्पॉर्टेंट हैं हम वही रीड करने वाले हैं, और उसके अलावा जो है हम वो रीड नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना। सबसे पहले MCQs में हमारे पास आता है कि वासिक बिल्ला किस सन हिजरी या ईस्वी में तख्त नशीन हुआ। यहाँ पर जैसा कि आपको पता है कि हमारे पास 4 ऑप्शन होते हैं, जिनमें से हमें सिर्फ एक राइट ऑप्शन जो है उसको टिक करना होता है। तो यहाँ पर मैं आपके साथ सिर्फ राइट ऑप्शन ही शेयर करने वाली हूँ क्योंकि वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना हमने। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है 842 और 227। ठीक है, 842 और 227 हिजरी। आगे है वासिक बिल्ला की माँ किस मुल्क की लोंडी थी। इसका जो राइट ऑप्शन है, यहाँ पर 4 ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे नंबर 1 में है शाम, नंबर 2 में है ईरान, और नंबर 3 पे है रोम, और नंबर 4 पे है तुर्की। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है हमारे पास वो है रोम। आगे है वासिक बिल्ला के अहद में बनु नमेर ने किस सन हिजरी में बगावत की। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है 232 हिजरी में। उससे आगे आता है हमारे पास कि वासिक बिल्ला के अहद में रोमियों के साथ कितने कैदियों का तबादला हुआ। जो इसका राइट ऑप्शन है वो है 4362। अगला है यहाँ पर हमारे पास कि वासिक बिल्ला ने कितनी उम्र में वफ़ात पाई। जो इसकी राइट मीन्स के इसका जो आंसर है वो है 36 बरस। कितनी बरस में उसने वफ़ात पाई वासिक बिल्ला ने? 36 बरस। जो इसका राइट ऑप्शन है इसका आंसर है 36 बरस। आगे है वासिक बिल्ला के अहद में बनु सलीम ने कब शोरश की। यहाँ पर अच्छे से वो नज़र नहीं आ रहा, तो यहाँ पर शोरश लिखा गया है, तो इसका आंसर जो है वो है 230 हिजरी। आगे है वासिक बिल्ला के अहद में खवाज ने कब बगावत की। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है 231 हिजरी। आगे है वासिक बिल्ला किस सन हिजरी में वफ़ात पाई, कि वासिक बिल्ला जो है उसने किस सन हिजरी में वफ़ात पाई। तो ये हम पीछे जैसे कि पढ़ के आ चुके हैं, तो यह है 232 हिजरी में। आगे है कि वासिक ने किस चीज़ पर टैक्स यकसर माफ़ कर दिया था। तो इसका आंसर है जहाज़ों पर। आगे है हमारे पास कि मदीना के कौन लोग हर शब इसकी याद में बकी में जाकर रोते थे। इसका आंसर है औरतें। आगे है वासिक बिल्ला का असल नाम क्या था। तो इसका राइट ऑप्शन है जाफ़र। वासिक का जो असल नाम था वो क्या था? जाफ़र था। वासिक की माँ का नाम क्या था। यहाँ पर जो इसका राइट ऑप्शन है वो है फ़रातीस। यहाँ पर 4 ऑप्शन हैं, जैसे कि फ़रातीस, ज़ुबैदा, खिज़रान, हलल। जो इसका राइट ऑप्शन है वो है फ़रातीस। वासिक की माँ का फ़रातीस नाम था। आगे है वासिक के बाद कौन खलीफा बना। तो इसका राइट ऑप्शन है मुतवक्कल। अब हमारे पास आते हैं आगे मुख्तसर सवालात, और हमें उनके जवाबात भी साथ ही जो है वो रीड करने हैं। सबसे पहला हमारे पास मुख्तसर सवालात में आता है कि वासिक बिल्ला के इब्तदाई हालात ज़िंदगी के बारे में मुख्तसरन लिखिए। यहाँ पर हमारे पास इसका आंसर है कि मोतसम बिल्ला की वफ़ात के बाद इसका लड़का अबू जाफ़र हारून वासिक के लक़ब से तख्त खिलाफत पर बैठा। वो एक रोमी लोंडी फ़रातीस के बतन से था। ये जो वासिक के मीन्स के मोतसम जो है, ये जो वासिक बिल्ला मोतसम है, इसकी जो वालिदा का नाम था, जैसा कि आपको मैंने ऊपर बताया कि फ़रातीस था। वो कहाँ से थी? वो एक रोम की लौंडी थी जिनका नाम फ़रातीस था, और वासिक उनके बतन से था। बतन जो है वो पेट को बोलते हैं। अपने बाप के बरअक्स वो अलूम व फ़नून का सरप्रस्त और शेर और सुखन का दिलदरदा था, और फ़न व मौसीकी में इतना माहिर था कि अहले फ़न भी इसके मुतारिफ़ थे, और इसने अपनी दाद और हस और अफू और करम से अवाम को अपना गर्विदा बना लिया था। वासिक अपने बाप से ज़्यादा तर्क नवाज था। वासिक पहला अब्बासी खलीफा था जिसने नायब सल्तनत का ओहदा कायम किया। आगे है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2 कि वासिक के दौर खिलाफत में अरबों ने बगावतें क्यों की। तो इसका जो आंसर है वो है कि वासिक के दौर खिलाफत में हुकूमत की तर्क नवाजी के खिलाफ एहतजाज के तौर पर अरबों ने मुख्तलिफ मकामात पर बगावतें बर्पा की। अब्बासी फ़ौज में तर्क अनासर की शमूलियत के बायस दूसरी कौमों के फ़ौजी अनासर का जोर टूट गया। इस नई ताकत ने बागी अरब उमरा की कुव्वत को भी कुचल कर रख दिया। इसी वजह से अरबों ने बगावतें की। आगे है अगला क्वेश्चन है कि क्या वासिक ने अपने बाप मोतसम से ज़्यादा तर्क नवाज पॉलिसी अपनाई, वो कैसे। तो इसका आंसर है कि वासिक बिल्ला अपने बाप से भी ज़्यादा तर्क नवाज साबित हुआ था। इसने तुर्कों को बहुत बड़े बड़े ओहदों से नवाजा। इसने एक तुर्क जर्नैल अशनास को जवाहरात का ताज और हार पहनाए
اور سلطان کا خطاب عطا کر کے نائب سلطنت مقرر کیا۔ واسق بلّہ پہلا عباسی خلیفہ ہے جس نے نائب سلطنت کا عہدہ قائم کیا۔ اگلا کوشچن ہے ہمارے پاس، کیا واسق نے اپنے باپ معتصم سے زیادہ معتزلی عقیدہ کی تبلیغ و اشاعت کی؟ تو اس کا آنسر ہے کہ عقائد کے لحاظ سے واسق بلّہ بھی معتزلہ سے ہمدردی رکھتا تھا اور معتزلی اعتقاد کی تبلیغ و اشاعت میں اپنے باپ سے بھی آگے تھا۔ اس بارے میں اتنا تنگ خیال اور متشدد تھا کہ علماء اور عوام سے جبراً عقائد کا اقرار کرایا، لیکن سخت حیرت ہے کہ عقیدت کی اس شدت کے باوجود امام احمد بن جنبل پر کوئی سختی نہیں کی۔ رومیوں سے اس نے صرف انہی قیدیوں کو چھڑایا جنہوں نے خلق قرآن کا اقرار کیا۔ اگلا کوشچن ہے کہ واسق بلّہ کو چھوٹا مامون الرشید کہا جاتا ہے، وضاحت کریں۔ اس کا آنسر ہے کہ اپنے باپ کے برعکس وہ علم و فنون کا سرپرست اور شعر و سخن کا دل دردہ تھا اور فن موسیقی میں اتنا ماہر تھا کہ اہل فن بھی اس کے معترف تھے۔ اس نے اپنی داد و دیش اور عفو و کرم سے عوام کو اپنا گرویدہ بنا لیا تھا۔ اس کے دور خلافت میں صنعت و تجارت کو بہت فروغ حاصل ہوا۔ اس کے باعث سلطنت میں امن و امان اور خوشحالی کی فضا قائم ہوئی۔ کشادہ دل اور متحمل مزاج آدمی تھا، اس لیے وہ چھوٹا مامون کہلایا۔ اگلا کوشچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ واسق کی موت کی خبر اہل مدینہ پر کیسی گزری؟ اس کا آنسر ہے کہ واسق بلّہ نے اپنے دور حکومت میں اہل مدینہ کے ساتھ نہایت عمدہ برتاؤ رکھا۔ مینس کہ یہاں پر یہ ہے کہ اہل مدینہ کے ساتھ نہایت عمدہ برتاؤ رکھا، لیکن یہاں پر انہوں نے ایک ساتھ جوڑ کر رکھا ہوا ہے، اس لیے آپ کو سمجھ نہیں آئے گی۔ تو یہاں پر یہ پوائنٹ اس طرح سے آ رہا ہے کہ واسق بلّہ نے اپنے دور حکومت میں اہل مدینہ کے ساتھ نہایت عمدہ برتاؤ رکھا۔ اس کے عہدے اقتدار میں مکہ و مدینہ میں کوئی سائل باقی نہ رہا۔ سائل کس کو کہتے ہیں؟ سائل وہ ہوتا ہے جو مینس کے مانگنے والے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر اس نے اتنی ترقی کی کہ کوئی بھی مانگنے والا نہ رہا، مینس کہ سب کو کام ملا۔ اس کی موت کی خبر مدینہ پہنچی تو کہرام مچ گیا اور مدینہ کی عورتیں ہر شب اس کی یاد میں بقیع جا کر رویا کرتی تھیں، جیسا کہ سید میر علی رقمطراز میں کہ آئندہ 2 صدیوں تک ایسے حکمران آگے آتے رہے جو بے اقتدار تھے اور جن کی موت پر کسی نے کوئی نوحہ نہ کیا تھا۔ اگلا کوشچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ واسق مسائل میں تقلید کی بجائے آزادانہ فکر و تدبر کو پسند کریں۔ یہاں پر اس کا آنسر ہے کہ واسق آزاد خیال واقع ہوا تھا، چنانچہ مسائل میں تقلید کی بجائے آزادانہ فکر و تدبر کو زیادہ پسند کرتا تھا۔ ایسے تمام قدیم و جدید فلسفیوں اور منطقیوں کی آراء اور ان کے علوم سے واقفیت حاصل کرنے کا بہت شوق تھا۔ اس کے دربار میں مختلف علوم و فنون کے علماء کی دلچسپ محفلیں منعقد ہوتی رہتی تھیں۔ ان محفلوں میں علوم طبیعیات و مابعد الطبیعیات اور مینس کے التحیات اور خصوصاً طب کی فطری اور تجرباتی حیثیت پر بہت طویل مباحث و مذاکرات ہوتے تھے۔ آگے ہے اگلا کوشچن کہ واسق بلّہ نے کیسے وفات پائی؟ تو اس کا آنسر ہے کہ ذی الحج 232 میں واسق استسقاء میں مبتلا ہوا۔ اتباع نے گرم تنور کے پاس بٹھا کر بھاپ دلائی، اس سے کچھ افاقہ محسوس ہوا اور دوسرے دن اس نے تنور کو زیادہ گرم کر کے اس کے آگے جو ہے دیر تک بھاپ لی، جس سے اس کی طبیعت روبہ اصلاح ہونے کی بجائے زیادہ خراب ہو گئی اور بالآخر اس نے 34 سال کی عمر میں وفات پائی۔ اگلا کوشچن ہے کہ واسق بلّہ کے کردار کی 2 خوبیاں تحریر کریں، مینس کی تحریر کیجیے۔ نمبر 1، واسق بلّہ علم و فضل میں یکتا تھا۔ نمبر 2، علم و فضل میں ممتاز تھا۔ مورخین اسے جھوٹا مامون قرار دیتے تھے۔ یہاں پر چھوٹا مامون ہونا چاہیے تھا، یہاں پہ انہوں نے جھوٹا لکھا لیکن یہ چھوٹا مامون قرار دیتے تھے۔ معتزلی عقائد میں متشدد تھا۔ اگلا ہے کہ واسق بلّہ کی مذہبی پالیسی کیا تھی؟ تو اس کا آنسر ہے کہ واسق باپ کی طرح معتزلی عقیدہ رکھتا تھا۔ اس نے علماء پر تشدد کیا اور اس سے مذہباً متفق نہ تھے۔ البتہ امام احمد بن جنبل کو رہا کر کے ملک بدر کر دیا۔ اس نے رومیوں نے صرف انہیں قیدیوں کو چھڑایا، جنہوں نے خلق قرآن کا اقرار کیا۔ آگے ہے کہ واسق بلّہ کے اوصاف و کردار کے بارے میں مختصراً لکھیں۔ یہاں پر اس کا آنسر ہے کہ واسق بلّہ دولت عباسیہ کا ایک شفیق الطبع حکمران تھا۔ وہ نہایت خوش روح اور خوش اندام تھا۔ عملی استعداد میں اس کا شمار بنو عباس کے فاضل خلفاء میں ہوتا ہے۔ واسق کی شخصیت و تدبر و سیاست، علم و دانش، فہم و فرست، فضل و کمال اور فیاضی و دریا دلی کے جملہ اوصاف کا مرقع تھی۔
اس کے اوصاف کی وجہ سے مامون کی نگاہ میں اس کی بڑی عزت و توقیر تھی اور وہ اسے اپنی اولاد سے زیادہ درجہ دیتا تھا۔ واسق فن موسیقی کا بڑا ماہر تھا۔ اس نے اپنی فنی صلاحیت سے 100 نئے راگ ایجاد کیے۔ اس نے کیا کیا کہ اپنی فنی صلاحیت سے 100 نئے راگ ایجاد کیے، مینس کہ جو موسیقی کے نئے راگ ہوتے ہیں وہ اس نے 100 جو ہیں وہ ایجاد کیے۔ شعر و سخن میں مامون سے زیادہ باذوق تھا۔ آگے ہے کہ واسق متحمل مزاج اور حلیم الطبع واقعہ ہوا تھا۔ غرضی کا اس کا دور خلافت امن و امان، راحت و اطمینان اور فارغ البانی کا ایک ایسا درخشاں دور تھا کہ اقتدار عباسیہ کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ اگلا کوشچن ہے کہ واسق مسائل میں تقلید کی بجائے آزادانہ فکر و تدبر کو پسند کرتا، وضاحت کریں۔ یہ کوشچن ہم پڑھ چکے ہیں پہلے ہی، ہمارے پاس یہ پیج ڈبل آ گیا ہے، جیسا کہ آپ دوبارہ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی ہم نے یہ کوشچن پڑھا ہے کہ واسق باللہ کے اوصاف و کردار کے بارے میں ہم نے مختصراً جو ہے وہ ابھی آپ کو میں نے بتایا۔ آگے ہمارے پاس اگلا کوشچن ہے، جو لاسٹ ہمارے پاس 3 کوشچن ہیں، وہ ہے کہ واسق باللہ کو چھوٹا مامون کیوں کہا جاتا ہے؟ تو اس کا آنسر یہ ہے کہ کیونکہ علم و فضل میں وہ مامون کے مشابہ تھا۔ آگے ہے اگلا کوشچن کہ احمد بن نصیر کون تھا؟ تو اس کا آنسر ہے کہ آپ زاہد و عابد اور صاحب علم اور حق گو انسان تھے، اور آپ نے خلیفہ واسق کو اس کے معتزلی عقائد کی بنا پر کافر قرار دیا۔ خلیفہ واسق نے ان کا سر تن سے جدا کر دیا۔ آگے ہے کہ واسق باللہ کے ماں اور باپ کا نام لکھیے۔ تو اس کا آنسر ہے کہ ماں کا نام فراتیس نامی کے نیز باپ جو تھا وہ معتصم باللہ تھا۔ آگے جو ہمارے پاس لانگ کوشچن ہیں، جب وہ ہماری پوری بک جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی مینس کے شارٹ کوشچن اور MCQs کے لحاظ سے، تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ جو اس کے لانگ کوشچن ہیں وہ ہر ایک لیسن کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے۔ آئی ریلی ہوپ سو کہ آپ کو میری تمام ویڈیوز سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہوگا، اور اگر آپ کو کسی چیز کے بارے میں سمجھ نہیں آئی تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔